ये आकाशवाणी है। इलाकाई खबरों के साथ मैं अख्तर हुसैन तिरमिजी। वज़ीर-ए-आला केसीआर ने पीएम मोदी से अपील की है कि उम्मीदवारों को सरकारी हुकूमतों के तमाम इम्तिहानात इलाकाई ज़ुबानों में तहरीर करने की इजाज़त दी जाए। मुल्क भर में कोविड से सेहतियाब होने वालों के तनासुब में 93.60% के साथ मज़ीद बेहतरी वाक़ई हुई है। जेएचएमसी इंतखाबात के तहत पर्चे जाती नामजदगियां दाखिल करने की आखिरी तारीख आज दोपहर ख़त्म हो गई और हिंदुस्तान ने 50,000 से ज़ायद आयुष्मान भारत हेल्थ और वेलनेस सेंटर्स के क़याम के ज़रिए एक नया संगे मील अबूर किया है। खबरें तफसील से। तेलंगाना के वज़ीर-ए-आला चंद्रशेखर राव ने आज वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी और सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद से अपील की कि उम्मीदवारों को अपनी इलाकाई ज़ुबानों में मरकज़ी हुकूमत के तमाम इम्तिहानात तहरीर करने की इजाज़त दी जाए। मोदी को रवाना करदा एक मकतूब में केसीआर ने कहा कि इस वक्त मरकज़ी हुकूमत मरकज़ी अवामी शोबेजात, इंडियन रेलवेज़, दिफा, कौमिया हुए बैंकों और दीगर शोबों में होने वाले तकर्रुरात के लिए मुसाबकती इम्तिहानात महज 2 ज़ुबानों हिंदी या अंग्रेज़ी में मुनक़िद किए जाते हैं। ऐसे उम्मीदवारों को जिन्होंने इलाकाई ज़ुबानों में तालीम हासिल की, इस बिना पर काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। केसीआर ने ख्वाहिश की कि मुल्क की तमाम रियासतों से ताल्लुक़ रखने वाले तलबा को मसावी और शफ़ाफ मौक़े फ़राहम करते हुए उन्हें इलाकाई ज़ुबानों में भी मुसाबकती इम्तिहानात तहरीर करने की इजाज़त दी जानी चाहिए। रामनाथ कोविंद को रवाना करदा एक मकतूब में केसीआर ने अपील की कि नरसिम्हा राव की सदी तकारीब के पेश नज़र आंजहानी वज़ीर-ए-आज़म के नाम से पोस्टल स्टैम्प की इजराई को मंजूरी दी जाए। मुल्क भर में कोविड से सेहतियाब होने वालों का शरह तनासुब 93.60% के साथ मज़ीद बेहतर हो गया है। ताहाल ज़ायदस 84,28,000 अफराद सेहतियाब हो चुके हैं। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में 44,807 अफराद शिफायाब हुए। इस वक्त मुल्क भर में सरगर्म केसों का तनासुब महज 4.93% है, जबकि मुल्क भर में अब तक 4,43,794 अफराद कोविड से मुतासिर हो चुके हैं। मरकज़ी वज़ारत सेहत व ख़ानदानी बहबूद ने आज बताया कि मुल्क भर में 24 घंटों के दौरान कोविड के 45,882 नए केस दर्ज किए गए। एक दिन के दौरान 584 अमवात हुई, जिसके बाद सारे मुल्क में मरने वालों की तादाद बढ़कर 1,32,162 हो गई। तेलंगाना में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोविड के 894 ताज़ा मामला दर्ज किए गए। इस तरह रियासत भर में मुतासरीन की तादाद बढ़कर 2,61,728 हो गई। महकमे सेहत व तिबाबत की जानिब से जारी करदा यौमिया बुलेटिन के मुताबिक अब तक तेलंगाना में 1,423 अमवात हो चुकी हैं, जबकि 24 घंटों के दौरान मज़ीद 4 अफराद फौत हुए। इसी दौरान हैदराबाद में 24 घंटों के दौरान 154 नए केस रिपोर्ट हुए। उधर आंध्र प्रदेश में कोरोना के 1,316 ताज़ा मामला दर्ज किए गए। रियासती कोविड नोडल ऑफिसर के मुताबिक रियासत में अब तक 1,821 अफराद सेहतियाब हो चुके हैं। आंध्र प्रदेश में ताहाल जुमला 8,58,711 मुस्बित केस रिपोर्ट हो चुके हैं। इस वक्त तकरीबन 16,000 अफराद ज़ेर इलाज हैं, जबकि एपी में अब तक कोविड से 6,910 अमवात हो चुकी हैं। अजीम तलब बल्दिया हैदराबाद जेएचएमसी इंतखाबात के लिए पर्चे जाते नामजदगी दाखिल करने की आखिरी तारीख आज दोपहर ख़त्म हो गई। रियासती इलेक्शन कमीशन ने पर्चे नज़जात नामजदगी के इंतकाल के लिए 3 दिन तक का वक्त दिया था, जो 18 नवंबर से शुरू हुआ था। ताहाल 537 उम्मीदवार अपनी नामजदगियाँ दाखिल कर चुके हैं, जबकि मरहले के अख्ताम तक इस तादाद में मज़ीद इजाफे का भी मुतवक्को है। जेएचएमसी इंतखाबात के लिए 1 दिसंबर को रायदही होगी, जबकि 4 दिसंबर को नताइज का ऐलान किया जाएगा। ये खबरें आपकी खिदमत में आकाशवाणी हैदराबाद से पेश की जा रही हैं। कोविड-19 से बचाव की 3 तदाबीर। मास्क पहनें, 2 गज की दूरी हमेशा बरकरार रखें, हाथों को धोते रहें और चेहरे को हाथ न लगाएं। हिंदुस्तान ने 50,000 से ज़ायद आयुष्मान भारत हेल्थ और वेलनेस सेंटर्स के क़याम के ज़रिए एक नया संग मील अबूर किया है।
ان مراکز کے قیام سے ملک بھر میں زائد از 25 کروڑ افراد کو قابل دسترس قیمتوں پر اپنا علاج کرانے میں مدد ملتی ہے۔ صحت و خاندانی بہبود کے مرکزی وزیر ڈاکٹر ہرش وردھن نے کووڈ کی وبا سے درپیش چیلنجز کے باوجود ان مراکز کو کارکرد رکھنے پر ریاستوں اور مرکزی زیر انتظام علاقوں کو مبارکباد دی اور کہا کہ یہ مرکز اور ریاستوں کے علاوہ مرکزی زیر انتظام علاقوں کی حکومتوں کے مشترکہ تعاون سے ممکن ہو پایا ہے۔ ٹی آر ایس پارٹی کے کارگزار صدر تارک راما راؤ نے آج شام حیدرآباد میں کتاب پرگتی نیویدکا جاری کی۔ اس کتاب میں ٹی آر ایس حکومت کی جانب سے گزشتہ چند برسوں کے دوران انجام دیے گئے مختلف ترقیاتی کاموں کو پیش کیا گیا ہے۔ کے ٹی آر نے اس موقع پر کہا کہ پارٹی نے جی ایچ ایم سی انتخابات کے لیے ٹکٹس دیے جانے کے معاملے میں تمام طبقات کے ساتھ انصاف کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ٹی آر ایس کے دور میں شہر حیدرآباد کو محفوظ بنایا گیا ہے۔ جن سینا پارٹی کے صدر پون کلیان نے جی ایچ ایم سی انتخابات میں بی جے پی کی حمایت میں اپنے پارٹی ورکر سے اپنی نامزدگیوں سے دستبردار ہو جانے کی اپیل کی ہے۔ پون کلیان نے اس وقت یہ اعلان کیا جب ان سے مملکتی وزیر داخلی امور کشن ریڈی کے بشمول مختلف سینئر بی جے پی لیڈرز نے آج حیدرآباد میں ملاقات کی۔ اس بات کا اظہار کرتے ہوئے کہ حیدرآبادی عوام تبدیلی چاہتے ہیں، پون کلیان نے یہ واضح کیا کہ پارٹی امیدواروں کو انتخابی دور سے دستبردار ہو جانے کا فیصلہ محض ایک مرتبہ کیا گیا، لہٰذا کیڈر کو اس بات پر مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ پون کلیان نے پارٹی ورکر سے اپیل کی کہ وہ بی جے پی امیدواروں کی کامیابی کے لیے کام کریں۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کے ریاستی صدر بنڈی سنجے نے آج چار مینار کے دامن میں واقع بھاگیہ لکشمی مندر کا دورہ کیا اور پوجا کی۔ ان کے ہمراہ پارٹی لیڈرز اور ورکرز بھی موجود تھے۔ بنڈی سنجے گاڑیوں کے ایک چھوٹے سے قافلے کی شکل میں نامپلی میں واقع پارٹی آفس سے روانہ ہوئے اور چار مینار پہنچے۔ پولیس نے ان کے دورے کے موقع پر چار مینار کے آس پاس مناسب انتظامات کیے تھے۔ اسی دوران کوکٹ پلی میں واقع بی جے پی کے دفتر میں پارٹی ورکرز نے توڑ پھوڑ مچائی اور کانچ کی کھڑکیاں توڑنے کے علاوہ مختلف لیڈرز کے پوسٹرز پھاڑ ڈالے۔ انہوں نے اپنے لیڈر مہندر کو ٹکٹ نہ دیے جانے پر ناراض ہو کر یہ کارروائی کی۔ پارٹی ورکرز نے اس موقع پر مملکتی وزیر داخلی امور کشن ریڈی اور پارٹی کے میڈچل ضلع انچارج ہریش ریڈی کے خلاف بھی نعرے لگائے۔ کمرم بھیم آصفاباد کے منڈل چنتالا پلی کے موضع بالاجی انوکوڈا کے پاس جنگل میں محکمہ جنگلات کے عہدیدار اور دیگر 2 شیر کے حملے میں محفوظ رہے۔ یہ افراد شیروں کے تحفظ کی ضرورت سے متعلق شعور بیداری پروگرام میں شرکت کے بعد گنگا پور سے لوٹ رہے تھے۔ اس واقعے کا تاہم آج علم ہوا۔ خاتون فارسٹ بیٹ آفیسر اور ان کے شوہر کے علاوہ ایک کیمپ اسٹاف رکن کا شیر نے جنگل میں اس وقت پیچھا کیا جب یہ افراد موٹر سائیکل پر جا رہے تھے۔ عملے کے رکن نے جھاڑیوں میں سے شیر کی دہاڑ سنی اور فارسٹ آفیسر ان کے شوہر کو چوکس کیا۔ بعد ازاں یہ تینوں افراد ایک دوسرے راستے سے ہوتے ہوئے واپس لوٹے۔ اسی دوران ضلع کے موضع کیتھنی میں شیر نے بکروں کے ایک جھنڈ پر حملہ کرنے کی بھی کوشش کی، تاہم شیر اس وقت وہاں سے بھاگ گیا جب چرواہے نے زور سے آوازیں لگائیں۔ تلنگانہ راشٹریہ سمیتی نے بی جے پی کے ریاستی صدر و کریم نگر ایم پی بنڈی سنجے کمار کے اس بیان کی مذمت کی ہے جس میں انہوں نے وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ کو مخالف قوم قرار دیا۔ ٹی آر ایس نے اس بات پر بھی اعتراض کیا کہ بی جے پی کے ایم پیز ٹی آر ایس قیادت کے خلاف بدزبانی کر رہے ہیں۔ تلنگانہ بھون میں آج ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ریتو بندھو سمیتی کے سربراہ راجیشور ریڈی، چیف وپ وینکٹیشورلو، ارکان کونسل بی ساریا اور سرینواس ریڈی نے کہا کہ بی جے پی اس بات کا مطالبہ کر رہی ہے کہ ٹریفک قواعد کی خلاف ورزی کرنے والوں پر عائد کردہ چالانوں کو برخاست کر دیا جائے جو قانون کے خلاف ہے۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں دوبارہ سن لیجیے۔ وزیر اعلیٰ کے سی آر نے پی ایم مودی سے اپیل کی ہے کہ امیدواروں کو سرکاری حکومتوں کے تمام امتحانات علاقائی زبانوں میں تحریر کرنے کی اجازت دی جائے۔ ملک بھر میں کووڈ سے صحتیاب ہونے والوں کے تناسب میں 93.60% کے ساتھ مزید بہتری واقع ہوئی ہے۔ جی ایچ ایم سی انتخابات کے تحت پرچے جاتے نامزدگیاں داخل کرنے کی آخری تاریخ آج دوپہر ختم ہو گئی، اور ہندوستان نے 50,000 سے زائد آیوشمان بھارت ہیلتھ اور ویلنس سینٹرز کے قیام کے ذریعے ایک نیا سنگ میل عبور کیا ہے۔ آکاشوانی حیدرآباد سے اردو میں علاقائی خبریں ختم ہوئی۔